السلام علیکم. یہ سمارٹ ورک کا دور ہے، اے آئی کا دور ہے، اور اس وقت جو ہے جو اے آئی کو نہیں سیکھے گا وہ پیچھے رہ جائے گا، اور جو اے آئی کو سیکھ لے گا وہ ایک قدم آگے چلا جائے گا. اس ویڈیو میں میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں کہ کس طرح سے آپ اے آئی کی مدد سے ویڈیوز کے سب ٹائٹلز جنریٹ کر سکتے ہیں، اور اس سے بہت زیادہ فائدہ ہو سکتا ہے. ایک تو یہ کہ آپ اگر یوٹیوبر ہیں تو آپ کی ایس ای او بہتر ہو سکتی ہے، ملٹیپل لوگوں تک آپ کی ویڈیوز پہنچ سکتی ہے، اور جو لوگ سمجھ نہیں سکتے آپ کی لینگویج ان کو بھی آپ کی ویڈیو سمجھ آ سکتی ہے. دوسرے نمبر پر اگر آپ ایک فری لینسر ہیں تو آپ فائیور، اپ ورک، یہاں پر جا کر ان سروسز کو سیل بھی کر سکتے ہیں. سو یہ ویب سائٹ ہے secondbrain.chat, app.secondbrain.chat پہ آپ اگر آئیں گے تو یہاں پر آپ کے پاس ڈائریکٹلی آ رہا ہے، یا تو آپ میسج کر سکتے ہیں یا پھر جنریٹ سب ٹائٹل والا اس آپشن کے اوپر کلک کریں، یا لیفٹ سائڈ سے اے آئی سب ٹائٹل سلیکٹ کر لیں. تو میں یہاں سے سلیکٹ کرتا ہوں جنریٹ سب ٹائٹلس فار اے یوٹیوب ویڈیو، اور میں نے یہ ایک ویڈیو اوپن کی ہوئی ہے. ویسے تو آپ کوئی بھی ویڈیو ان پٹ کر سکتے ہیں جس کی لینتھ میکسیمم 20 منٹس کی میں نے دیکھا ہے کہ وہ صحیح کام کر رہی ہے. اس سے زیادہ کے لیے ابھی ہم مزید کام کر رہے ہیں، اس کو مزید امپروو کریں گے. 20 منٹس سے ابو شاید یہ کام نہ کرے، بٹ میں نے ٹیسٹ نہیں کی. تو جنریٹ کے بٹن پہ کلک کریں گے، یہاں سے یہ کیا کرے گا، آپ کو ایک تو یہ ویڈیو فیچ کر کے بتا دے گا اس کی لینتھ کیا ہے، اس کی تھم نیل کیا ہے، تاکہ آپ کنفرم کر لیں کہ وہی ہے. پھر اس کے بعد یہاں سے آپ لینگویج سلیکٹ کریں گے. میں نے انگلش سب ٹائٹلس تو آلریڈی اس کے جنریٹ کر لیے ہیں، مگر یہاں پر میں جو لینگویج سلیکٹ کرنے والا ہوں وہ ہے لیٹس سپوز اسپینش. اب یہ ویڈیو جو ہے نا وہ انگلش میں ہے، اور اس کے اسپینش سب ٹائٹل جنریٹ ہو جائیں گے. تو میں یہاں پر جنریٹ کے بٹن پہ پریس کرتا ہوں. جیسے ہی جنریٹ کے بٹن پہ ہم پریس کریں گے، یہ ان پروگریس شو کروا رہا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ کنورژن ہو رہی ہے. آپ ان ویڈیوز کو اگنور کر دیں، یہ کہہ لیں کہ اس میں ڈیولپمنٹ کی وجہ سے آپ کو نظر آ رہی ہیں، مگر یہ ٹیسٹنگ میں ہے. سوری یہ اس وقت کنورژن ہو رہی ہے، اور جیسے یہ کنورژن ہو رہی ہے تو یہ ٹک مارک یہاں پر، جیسے یہاں پر آپ کو نظر آ رہا ہے، بالکل ویسے ہی نظر آ جائے گا. پھر اس کے بعد آپ نے اس ویڈیو کے اوپر جسٹ کلک کرنا ہے. دیکھیں گے کمپلیٹ ہو گیا ہے، ریئل ٹائم میں اس نے اپڈیٹ کر دیا ہے. اس پہ آپ کلک کریں گے. اب یہاں سے آپ اپنا فارمیٹ سلیکٹ کریں گے، SRT, VTT, ٹرانسکرپٹ، ایون ٹرانسکرپٹ بھی آپ مل جائے گا. یہ تینوں چیزیں آپ کو مل سکتی ہیں. تو میں SRT ڈاؤن لوڈ کرتا ہوں. سب سے پہلے ہم اس SRT کو ڈاؤن لوڈ کر لیں گے، یہ فائل ڈاؤن لوڈ ہو جائے گی. اب ہم YT اسٹوڈیو پہ کلک کریں گے تو یہ ڈائریکٹلی ہمیں لے جائے گا اس پرٹیکولر ویڈیو کے ایڈمن پینل میں، جہاں پر ہم اپنی ویڈیو کے سب ٹائٹلز اپلوڈ کر سکتے ہیں. ایڈ لینگویج پہ کلک کریں گے، اور اب ہم یہاں سے چوز کریں گے اسپینش. سو آئی ول گو اہیڈ اینڈ فائنڈ آؤٹ دی اسپینش. اس کے بعد ہم ایڈ کے بٹن پہ کلک کریں گے، اپلوڈ کے بٹن پہ کلک کریں گے، ود ٹائمنگ جو ہے ہم سلیکٹ کر لیں گے، کنٹینیو کے بٹن پہ کلک کریں گے. یہ فائل جو ہم نے ڈاؤن لوڈ کی تھی وہ سلیکٹ کر لیں گے. یہ دیکھیں جی ہمارے پاس اسپینش میں آ چکے ہیں. اب مجھے تو اسپینش نہیں آتی، مگر آپ اس کو کسی اسپینش پرسن سے چیک کروا سکتے ہیں. اس کی ایکوریسی آپ کو بہت ہی شاندار ملے گی، اور ود ٹائم اسٹیمپس آپ کے پاس یہ سب ٹائٹلز جنریٹ ہو چکے ہیں. تو ہم نے جسٹ پبلش کے بٹن پہ کلک کرنا ہے، اور یہ اسپینش میں بھی ہماری ویڈیو اسپینش لوگ جو دیکھتے ہیں وہ بھی دیکھ سکیں گے. ایون اگر میں نے عربک میں کرنی ہے، اگر میں نے اردو میں کرنی ہے تو بھی میں کر سکتا ہوں. سو یہ پلس کے سائن پہ جائیں، دوبارہ سے ویڈیو کا لنک ایڈ کریں، جنریٹ کے بٹن پہ کلک کریں، یہاں سے ہم اردو سلیکٹ کر لیتے ہیں اور جنریٹ کے بٹن پہ پریس کر دیتے ہیں. تو بہت ہی جلدی جلدی سے یہ ہمارے پاس کیا کرے گا، اردو کے سب ٹائٹلز بھی جنریٹ کر دے گا. اس سے یہ ہوتا ہے کہ بہت سارے لوگ نا آپ کی لینگویج سمجھ ہی نہیں پا رہے ہوتے. آپ اگر اردو میں ویڈیوز بنا رہے ہو تو انگلش سننے والے، بولنے والے، ان کو آپ کی سمجھ نہیں آتی. تو ان کی ہیلپ کرنے کے لیے آبویسلی پھر آپ اگر یہ ایڈ کریں گے تو یوٹیوب بھی آپ کے کانٹینٹ کو سمجھے گا کہ بھائی اس میں جو ہے وہ اس کو پروموٹ کرنا چاہیے، ان اسپیسیفک لوگوں تک
जिन लोगों को ये लैंग्वेज आती है, बिकॉज अब सब टाइटल्स ऐड हो चुके हैं. और फ्यूचर में तो आपको पता है कि डबिंग वाला फीचर भी आ रहा है, बाकायदा आप लोग स्विच कर सकेंगे लैंग्वेज. तो ये जिन चैनल्स के ऊपर सब टाइटल्स होंगे उनके पास ये वैसे ही फीचर आ चुका होगा. ये स्पीकिंग वाला जो फीचर है शायद यूट्यूब बिल्ट इन खुद से ऐड कर दे, मतलब आपने जस्ट सब टाइटल अपलोड करने हैं और ये स्पीकिंग वाला फीचर जो है वो यूट्यूब हैंडल कर लेगी. ऑलराइट, उम्मीद करता हूँ ये मेरी छोटी सी काविश आप लोगों को पसंद आएगी. यूट्यूब के सब टाइटल जनरेट कर सकते हैं आप लोग. इसमें और भी बहुत सारे फीचर्स हैं, जैसे अगर आप देखें तो आप गिग्स वगैरह जनरेट कर सकते हैं, यूट्यूब वीडियो से आप आर्टिकल जनरेट कर सकते हैं और SEO ऑप्टिमाइज्ड आर्टिकल जो 100% यूनिक हो, ब्लॉग पोस्ट लिखना हो अगर आप लोगों ने तो इसका यूज़ करके ये भी आप कर सकते हैं. तो ट्राई इट आउट एंड लेट मी नो, मैं मज़ीद इसके अंदर फीचर्स ऐड करता रहूँगा ताकि आप लोगों की हेल्प हो जाए. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग एंड आई विल सी यू इन द नेक्स्ट वन. टेक केयर.